بسم الله الرحمن الرحیم, السلام علیکم. میں ہوں غزالہ قریشی. خبر میں شامل کرتے ہیں تحصیل جتوئی میں واقعہ مسجد سکینت الصغرا. خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہے. اس مسجد کا سنگ بنیاد 21 جنوری کی شام 2006 میں سادات خاندان کے چشم چراغ اور امریکہ میں مقیم ہارٹ اسپیشلسٹ ڈاکٹر سید اسماعیل حسین بخاری نے اپنے ہاتھوں سے رکھا اور مسجد کے نام کو اپنی والدہ اور پھوپھی کے نام سے منسوب کیا, اور اس مسجد کی تعمیر میں 1.5 سال کا عرصہ لگا. مسجد کا نقشہ ترکی سے منگوایا گیا. مسجد میں استعمال ہونے والا تمام مٹیریل بھی ترکی سے ہی منگوایا گیا. مسجد کی خطاطی اور نقش و نگار بنانے والے ترکی سے منگوائے گئے. مسجد تعمیر کرنے کے عمل کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے انجینئر بھی ترکی سے ہی آ گئے تھے. اس مسجد کا رقبہ 52 کنال پہ پھیلا ہوا ہے اور تقریباً اس میں 600 افراد اعتکاف کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. اس مسجد کی خوبصورتی کے چرچے پاکستان میں ہر جگہ پہ ہیں اور پورے پاکستان سے لوگ اس کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں. اور مسجد کے ساتھ مدرسہ جامع دین علوم نظامی اور عصری تعلیم انگلش میڈیم اور ایم اے کی کلاسز بھی پڑھائی جاتی ہیں, اور اس میں جدید کمپیوٹر سیکشن اور پریکٹیکل لیب بھی موجود ہے. اور اس ادارے کو بھی یہ احساس حاصل ہے کہ اس ادارے کے 2 طالب علم نے 2009-2011 میں پی ایچ ڈی کا امتحان بورڈ میں پاس کیا, اور اس ادارے کے ننھے طالب علم نے اسلام آباد میں ہونے والی آل صوبائی 2012 میں محفل حسن کرت میں پہلی پوزیشن حاصل کی. 2013 میں الخیر ٹرسٹ کی جانب سے ہونے والی محفل میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے طالب علم محمد آصف کو 1 لاکھ کا انعام بھی دیا گیا. 1 سال کے عرصہ میں ہزاروں کی تعداد بچے تعلیم حاصل کر لیتے ہیں. طلبہ کو کھانا اور رہائش بھی حاصل ہے. مسجد میں 30 ملازمین بھی کام کر رہے ہیں, اور اس مدرسے کا تمام خرچہ ڈاکٹر سید اسماعیل حسین بخاری خود ادا کرتے ہیں.